السلام علیکم دوستو، اگر آپ ٹائپنگ کا کام کرتے ہیں تو یقیناً ان پیج کا استعمال بھی کرتے ہوں گے، لیکن آپ دیکھتے ہوں گے کہ ان پیج کو اوپن کرنے کے بعد اکثر اس طرح کا ایک ایرر ہمارے پاس شو ہو جاتا ہے۔ اس کو میں تھوڑا زوم کر کے آپ کو دکھاتا ہوں، اس طرح کا ایرر ہمارے پاس شو ہو جاتا ہے، فیل ٹو اپڈیٹ دا سسٹم۔ یہ دیکھیں، اس طریقے سے ہمارے پاس ایک ایرر شو ہو جاتا ہے۔ اس ایرر کو ہم کس طریقے سے ختم کریں گے اس کے بارے میں آج اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن اس سے پہلے سبسکرائب کے بٹن کو اور لائک کے بٹن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ سرچ بار میں جائیں گے اور یہاں پہ ہم ٹائپ کر لیتے ہیں کنٹرول پینل۔ یہاں کنٹرول پینل کو سرچ کریں گے، کنٹرول پینل میں یہ سب سے اوپر والا آپشن جو ہے اس میں ہم جائیں گے، یہاں پہ سسٹم اینڈ سیکیورٹی میں فرسٹ والے آپشن کو چوز کرنے کے بعد یہ سب سے نیچے والے آپشن میں ہم جائیں گے، اور یہاں پہ ہم یہ ونڈو لکھا ہے ٹربل شوٹ کا آپشن جو شو ہو رہا ہے آپ کو، اس پہ اوپن کر دیں گے۔ اتنا کرنے کے بعد یہاں سے ہم اس کو نیکسٹ کر دیتے ہیں۔ یہ تھوڑی دیر میں ہمارے کمپیوٹر میں جو پروگرام انسٹال ہیں ان سب کو شو کر دے گا۔ ہمیں یہاں سے ان پیج کو سرچ کرنا ہے، تھوڑا سا نیچے آئیں گے ہم یہاں سے، یہاں پہ ہم ان پیج کو سرچ کر لیتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس سامنے ان پیج آ چکا ہے، اس پہ ہم کلک کرتے ہیں یہاں پہ، اور یہاں سے نیکسٹ کر دیں گے۔ اس کے بعد ہمیں اپنی سیٹنگ کو یہاں پہ ٹرائی ٹو پہ فرسٹ والی جو ہے یہ والی، اس کو یہاں پہ کلک کر دیں گے۔ اتنا کرنے کے بعد دوستو یہاں سے ہم یہ جو آپشن ہمارے پاس شو ہو رہا ہے اس کو بھی ہم یہاں سے نیکسٹ کر دیں گے، یہاں سے نیکسٹ کر دیتے ہیں اس کو۔ اس کے بعد ہم سے یہ آپشن پوچھ رہا ہے سیو کرنے کا، تو ہم نے یہاں پہ اس کو یس سیو کرنا ہے ہم نے آپ کو، تو اس میں ہم یہاں سے فرسٹ والے آپشن کو یہاں پہ یوز کرتے ہوئے اس کو یہاں سے ہم سیو کر لیں گے۔ یہ چند سیکنڈ لینے کے بعد یہ پراپر انسٹال ہو چکا ہے اور اس کا فکس ہو چکا ہے یہ پرابلم، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں سے اسے ہم کلوز کر دیتے ہیں، اور یہاں سے بھی اس کو کلوز کر دیں گے اوپر سے۔ ان پیج کو یہاں سے بند کر کے ہم دوبارہ سے یہاں سے اوپن کر کے دیکھتے ہیں کہ یہ ایرر ابھی آ رہا ہے یا نہیں۔ یہاں سے ہم نے ان پیج کو دوبارہ اوپن کر لیے، یہ یہاں پہ اوپن ہونے میں چند سیکنڈ لیتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پراپر آن ہو چکا ہے اور اس کا ایرر بھی ختم ہو چکا ہے یہاں سے۔